فلا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد. اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك، واللعن على أعدائهم الشاكين فيهم المنحرفين عنهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صلوات على محمد وآل محمد. اس آیہ کریمہ کے ذیل میں کل سے ہماری گفتگو شروع ہوئی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرما رہا ہے کہ اے صاحبان ایمان، تقوی اختیار کرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سچوں سے مراد اہل بیت علیہم الصلوۃ والسلام ہیں. آیہ مباہلہ کی روح سے کل ہماری بات جو شروع ہوئی تھی وہ تقوی کے معنی اور تقوی کے مفہوم کو لے کر کے، اور بات یہاں آئی کہ ہمارے اور آپ کے چھٹے امام، امام جعفر صادق سلام اللہ علیہ سے سوال کیا گیا کہ تقوی کا کیا مطلب ہے. سئل الصادق علیہ السلام عن تفسیر التقوی، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ مولا تقوی کا کیا مطلب ہے. حضرت نے فرمایا کہ لا یراک مولاک حیث نہاک، تمہارا اللہ تم کو وہاں نہ دیکھے جہاں سے منع کیا ہے، ولا یفقدک حیث امرک، اور وہاں سے غائب نہ پائے جہاں رہنے کا حکم دیا ہے. یعنی تقوی کا مفہوم یہ ہوا کہ واجب چھوٹنے نہ پائے اور حرام پر عمل ہونے نہ پائے. یہ ہے اصل تقوی. اب یہ حرام یعنی گناہ، آج سے جو گفتگو شروع ہوگی کہ گناہ کی دو قسمیں ہیں، ایک ہے گناہ کبیرہ اور ایک ہے گناہ صغیرہ. گناہ کبیرہ کسے کہتے ہیں؟ گناہ کبیرہ کی جو تعریف کی گئی ہے اور ڈیفینیشن بتائی گئی ہے کہ وہ گناہ کہ جس کی سزا کے طور پر قرآن میں یا روایات میں جہنم تجویز کی گئی ہو، اس کو کیا کہتے ہیں؟ گناہ کبیرہ. مثلا قرآن کہتا ہے کہ جس نے بھی جان بوجھ کے کسی انسان کو قتل کیا اس کی جزا جہنم ہے. تو اب چونکہ قتل کی سزا قرآن مجید میں جہنم بتائی گئی ہے، تو اب قتل کیا ہوگا؟ گناہ کبیرہ. یا روایات میں جو ہے وہ اس کی سزا جہنم بیان کی گئی ہو. کبھی کبھی ایسا ہے کہ اس کی سزا کے طور پر جہنم کا ذکر قرآن میں نہیں ہے، لیکن ایسے گناہ سے بڑا گناہ کہا گیا کہ جس کا ذکر قرآن میں سزا کے طور پر جہنم میں ہے. مثلا ارشاد ہوتا ہے کہ والقتل والفتنۃ اشد من القتل، فتنہ قتل سے بڑھ کے ہے، یا والفتنۃ اکبر من القتل، فتنہ قتل سے بڑا ہے. تو اب اگر فتنے کے لیے قرآن مجید میں جہنم کی سزا نہیں بھی لکھی ہے، تب بھی فتنہ
گناہ کبیرہ کہا جائے گا کیوں کہا اس لیے کہ اس کو قتل سے بڑا جرم کہا گیا ہے اور قتل کے لیے چونکہ جہنم کہا گیا ہے اور وہ گناہ کبیرہ ہے تو اب جب یہ اس سے بڑا ہوگا تو خود بخود گناہ کبیرہ ہو جائے گا اب یہ گناہ کبیرہ اس کی تعداد معین ہے سات سے لے کر کے روایات میں تقریباً 32 گناہ تک گنائے گئے ہیں کہ جن کو گناہ کبیرہ کہا گیا ہے اس کے علاوہ جتنے گناہ ہیں وہ کیا کہلائیں گے گناہ صغیرہ یعنی چھوٹے گناہ لیکن یہاں بھی توجہ کی ضرورت ہے کہ یہ گناہ صغیرہ جس کو کہا گیا ہے اگر ہم اس کو ریپیٹ کرتے ہیں بار بار انجام دیتے ہیں تو وہ گناہ صغیرہ خود بخود کنورٹ ہو جائے گا کاہے میں گناہ کبیرہ میں سب سے پہلا گناہ جو بیان کیا جاتا ہے گناہ کبیرہ میں جو روایات کے اعتبار سے الشرک باللہ اللہ کا شریک قرار دینا یہ کیا ہے گناہ کبیرہ ہے قرآن کہتا ہے لا تشرک باللہ فإن الشرك لظلم عظيم جناب لقمان کی زبانی بیٹا اللہ کا شریک قرار مت دینا اس لیے کہ یہ شرک سب سے بڑا ظلم ہے یا الیأس من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا یہ بھی کیا ہے گناہ کبیرہ میں ہے عاق والدین کسی کو ایسی حرکت کوئی آدمی کرے کہ جس سے ماں باپ کو تکلیف پہنچے یہ بھی کیا ہے گناہ کبیرہ میں ایک طویل فہرست ہے گناہان کبیرہ کی اس میں اب ظاہر سے بات ہے کہ 5 مجلس میں یا 7 مجلس میں یہ سارے گناہ نہیں گنائے جا سکتے تو میں اپنے اعتبار سے اپنے ذوق کے اعتبار سے منتخب کر کے لایا ہوں کہ ہم کو ان 5-6 دنوں میں کیا کیا پڑھنا ہے تو ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ جو عام طور پر سماج میں ہمارے زیادہ وہ ہوتے ہیں ان کا تذکرہ کیا جائے تو آج میں اور ہو سکتا ہے کہ کل بھی اس کا کچھ حصہ چلے کہ جو عام طور پر ہم لوگ بے توجہی میں عمل کرتے ہیں لیکن کتنا بڑا گناہ ہے اس گناہ کا نام ہے قطع رحم صلوات بر محمد و آل اس گناہ کا نام کیا ہے قطع رحم کسے کہتے ہیں قطع رحم کہتے ہیں عزیزوں سے رشتہ داروں سے آدمی کے تعلقات اچھے نہ ہونا خالہ ہیں پھوپھی ہیں ماموں ہیں چچا ہیں یا ان کے بچے ہیں ان سے اگر ہمارے روابط ٹھیک نہیں ہیں تو یہ کیا کہلائے گا بولیے گناہ ہے کبیرہ اور گناہ کبیرہ کسے کہتے ہیں ابھی ہم نے ڈیفینیشن عرض کی آپ کی خدمت میں کہ وہ گناہ جس کی سزا جہنم ہے تو ایک بات تو کنفرم ہو گئی کہ رشتہ داروں سے قطع تعلق انسان کے جہنم میں جانے کا سبب ہو سکتا ہے صلوات در محمد وعلی اب میں پہلے آیت نقل کروں گا اس کے بعد پھر آتا ہوں روایات پر اس لیے کہ دیکھیں سیدھی بات میں آپ سے کہہ دوں 2 دنا 4 کہ گناہگار زبان میں کوئی اثر وثر ہوتا نہیں ہے سیدھی بات گناہگار زبان میں کوئی دم ہوتا نہیں ہے تو اپنی طرف سے اگر ہم کچھ بیان کریں گے تو اثر ہونا نہیں ہے تو اس سے بہتر ہے کہ اہل بیت کے کلمات نقل کریں قرآن مجید بیان کریں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ آپ کو بھی توفیق دے اور اس گناہگار کو بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ صلوات بر محمد و آل تو پہلے آپ ذہن میں رکھیں موضوع کیا ہوا موضوع ہمارا ہے اس 5 دنوں میں گناہان کبیرہ اور آج جو آغاز ہوگا پہلے وہ ہے قطع رحم اس سلسلے میں قرآن مجید فرماتا ہے ارشاد ہوتا ہے سورہ مبارکہ بقرہ آیت نمبر 25 ارشاد ہوتا ہے والذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ وہ لوگ جو عہد و پیمان کے بعد اس کو توڑ دیتے ہیں
ويقطعون ما امر الله به ان يوصل، اور جن سے مل کے رہنے کو کہا گیا ہے، صلہ رحم کو کہا گیا ہے، ان سے قطع رحم کرتے ہیں، ويفسدون في الارض، اور وہ لوگ جو زمین پر فساد برپا کرتے ہیں. یعنی اس کا مطلب اس آیہ کریمہ میں تین جرم ایک ساتھ بیان کیے گئے، ایک عہد و پیمان توڑنا، دوسرا زمین پر فساد برپا کرنا، ان کے ساتھ کتنا بڑا جرم ہے زمین پر فساد برپا کرنا. والفتنة اکبر من القتل، والفتنة اشد من القتل، اتنا بڑا جرم ہے زمین پر فساد برپا کرنا. وہ لوگ جو عہد و پیمان توڑتے ہیں، اس گناہ کے ساتھ اللہ نے کیا بیان کیا ہے، اور وہ لوگ جو قطع رحم کرتے ہیں. سزا کیا ہے قرآن کے بقول؟ اولئک هم الخاسرون، ایسے لوگ گھاٹا اٹھانے والوں میں ہیں، نہ ان کو دنیا میں فائدہ ہونا ہے نہ ان کو آخرت میں. یہ ایک آیت ہوئی. سیم آیت دوسری اسی طرح لیکن اس میں سزا بدلی ہوئی، وہ سنیے آپ. ارشاد ہوتا ہے والذین ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه، وہ لوگ جو عہد و پیمان کو توڑ دیتے ہیں، ويقطعون ما امر الله به ان يوصل، جن سے صلہ کا حکم دیا گیا ہے ان سے قطع رحم کرتے ہیں، ويفسدون في الارض، اور زمین پر فساد برپا کرتے ہیں. یہ دوسری آیت ہے، گناہ وہی ہے. اب سزا کے طور پر ارشاد ہوتا ہے اولئك لهم اللعنه ولهم سوء الدار، یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ کی لعنت ہے. تو اب آپ سمجھیں یہ کتنا بڑا جرم ہوا، یعنی قطع رحم کرنے والوں پر خدا نے لعنت کی ہے. صلوات بر محمد و آل محمد. اب یہاں سے آپ ایک اعتراض کر سکتے ہیں کہ صاحب کہنے کو تو بہت اچھی بات ہے، ممبر سے بہت اچھی بات ہے، لیکن رشتہ دار بھی تو ایسے ہوتے ہیں، ان کے ساتھ جتنی اچھائی کرو وہ الٹا ہی مصیبت میں ڈال دیتے ہیں. یہ اکثر ہم لوگوں کو جواب ہوتا ہے نہیں ہوتا. اس پر کیا فرمایا ہے دین نے؟ یہاں پر پیغمبر جاء رجل فشکا الى ابی عبداللہ علیہ السلام، ایک شخص آیا امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں، اور اس نے آ کر کے شکا اقاربہ، اس نے اپنے رشتہ داروں کی شکایت کی. کس سے شکایت کی؟ امام سلام اللہ علیہ سے. امام نے فرمایا اکظم غیظک وافعل، غصے کو پی جاؤ، ان کے ساتھ نیکی کرتے رہو. تو فقال انہم یفعلون ویفعلون، تو اس نے کہا مولا کیا بتائیں، وہ لوگ یہ کرتے ہیں یہ کرتے ہیں یہ کرتے ہیں. پہلے امام نے سمجھایا کہ غصے کو پی جاؤ اور ان کے ساتھ نیکی کرتے رہو، مگر اس کے تو اس نے کہا مگر مولا وہ لوگ یفعل کذا و کذا، جتنا میں بھلائی کرتا ہوں الٹا ہی وہ لوگ وہ میرے ساتھ کرتے ہیں. فقال اتورید ان تکون مثلہم، تو کیا چاہتے ہو تم بھی ان کی طرح ہو جاؤ؟ اگر ایسا کرو گے، اصل یہ ہے، اگر ایسا کرو گے فلا ينظر الله اليكم، اللہ تم دونوں پر نظر رحمت نہیں فرمائے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک چیز اس حدیث سے سمجھ میں آئی کہ ہم کو یہ نہیں دیکھنا ہے کہ ہمارا رشتہ دار ہمارے ساتھ کیا کر رہا ہے، ہم کو کیا کرنا چاہیے وہ مین چیز ہے. جاء رجل الى النبي صلى الله عليه واله وسلم، ایک شخص آیا اس نے کہا یا رسول اللہ ای الاعمال ابغض الى الله، یا رسول اللہ سب سے جو ہے وہ برا عمل خدا کے نزدیک کیا ہے؟ فرمایا الشرک باللہ، اللہ کا شریک قرار دینا. قال ثم ماذا، مولا پھر دوسرا سب سے بڑا گناہ؟ قال قطیعۃ الرحم، قطع رحم کرنا، رشتہ داروں سے تعلقات نہ رکھنا. قال ثم ماذا،
پھر اس نے کہا مولا اور اس کے بعد فرمایا الامر بالمنکر والنہی عن المعروف برائیوں کا حکم دینا اچھائیوں سے روکنا تو اب آپ یہ دیکھئے کہ اللہ نے اس جرم کو کتنا بڑا جرم قرار دیا ہے یہاں شرک کے ساتھ وہاں قرآن کی آیتوں نے کہے کے ساتھ نقل کیا تھا پیغمبر نے کہا سب سے بڑا گناہ شرک دوسرے نمبر کے پہ کیا فرمایا رشتہ داروں سے قطع تعلق کرنا صلوات بر محمد و آل محمد چنانچہ فرماتے ہیں پیغمبر لا تقطع رحمک وَإِن قَطَعَكَ خبردار رشتہ داروں سے ناتا مت توڑنا چاہے وہ تم سے توڑ لیں تم زبردستی فون کرتے رہو تم زبردستی فون کرتے رہو زبردستی خیریت لیتے رہو ایک یہاں تک صلوات پر یہ قصہ سنا دوں آپ کو کہ جو دین کہہ رہا ہے ایسا نہیں ہے کہ صرف یہ معصومین ہی کر رہے ہیں جو واقعی علماء ہمارے ہیں ان کی تاریخ پڑھیے مرحوم ہے آیت اللہ العظمہ خوئی رحمت اللہ علیہ بہت سے ان لوگوں نے نام سنا بہت سے بزرگوں نے تقلید بھی کی ہوگی ان کے آغا خوئی رضوان اللہ علیہ فرماتے ہیں اپنے ایک کسی رشتہ دار کے بارے میں کہ ان کے بیٹے کا رشتہ آیا میری بیٹی سے اور اس میں گڑبڑ یہ تھی کہ دونوں نے ایک ہی ماں کا دودھ پیا تھا البتہ اتنا نہیں تھا کہ جس سے شادی حرام ہو جاتی لیکن پھر بھی ہم نے احتیاط کی بنا پر رشتے سے انکار کر دیا منع کر دیا اب جو منع کیا تو جو وہ لڑکے کے باپ تھے رشتہ دار تھے انہوں نے صاحب جو ہے وہ ترک تعلق کر لیا آنا جانا بند کر لیا وہ فرماتے ہیں مگر میں ہر شب جمعہ جا کے ان کا دروازہ کھٹکھٹاتا تھا اور جب وہ دروازہ کھولتے تھے مجھے دیکھتے تھے لا حول ولا قوۃ دروازہ بند اتنی ناراض جانتے کتنے دن کہنے لگے میں نے یہ کام 2 برس تک کیا ہے کتنے دن 2 برس تک کیا ہے آخر کار میں نہیں تھکا وہ تھک گئے آخری بار جب پہنچے دروازہ کھولا مجھے دیکھا مسکرائے کر لگے آؤ یار تم نے تو حد کر دی ہے یہ دین کہتا ہے لا تقطع رحمک وان قطعت خبردار تم ترک تعلق مت کرنا چاہے رشتہ دار وہ تم سے ترک تعلق کرے اور اگر تم بھی کرو گے تو پہلی والی حدیث میں نبی نے کیا کہا اللہ تمہارے اوپر نظر رحمت نہیں فرمائے گا صلوات بر محمد و آل محمد ایک چیز اور سنا دے اللہ پھر میں حدیث سناتا ہوں پہلے مقدمہ اس کا بنا لوں تاکہ حدیث بالکل جگہ بنا لے اللہ کریم ہے اللہ رحیم ہے ہزار بدماشی کر لے آدمی خدا کی بارگاہ میں آ جائے توبہ کر لے قرآن کہتا ہے قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا اے پیغمبر آپ میرے ان بندوں سے کہہ دیجئے جنہوں نے گناہ کی وجہ سے اپنے نفسوں پہ ظلم کیا ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو ان اللہ یغفر الذنوب جميعا اللہ تمہارا سارا گناہ معاف کر دے گا نہ یہ کہ توبہ کر لو بلکہ دعاؤں سے تو ایسا سمجھ میں آتا ہے کہ آدمی خالی شرمندہ ہو جائے کہ میں نے غلط کیا وہ کریم ایسا ہے کہ جو معاف کر دیتا ہے یہ کہاں ہے مفاتیح کے اندر 15 مناجاتیں ہیں جس میں پہلی مناجات ہے جس کا نام ہے مناجات التائبین وہاں امام فرماتے ہیں الہی ان کان الندم علی الذنب توبتا خدا اگر گناہوں پہ شرمندہ ہونا یہی توبہ ہے تو وعزتک من فوعزتک من النادمین پالنے والے تیری عزت کی قسم ہم اپنے گناہ پہ شرمندہ ہیں کیا مطلب ہوا اللہ اتنا کریم ہے کہ توبہ نہ بھی کرو شرمندہ خالی ہو جاؤ تمہاری شرمندگی کو وہ
توبہ مان لیتا ہے. تو ایک چیز تو یہ ہے کہ ہزار گناہ کر لے آدمی لیکن توبہ کا راستہ کھلا ہوا ہے. دوسری چیز اللہ سزا دینے میں جلدی نہیں کرتا, یہ بھی اس کا کرم ہے. شاید اب توبہ کر لے, شاید اب توبہ کر لے, حتیٰ کہ انسان مر جاتا ہے تب بھی اللہ جلدی نہیں کرتا. کچھ لڑکے کر دیں, اولاد کر دیں, ان کے لیے کوئی استغفار کر دے تو پھر آخرت میں انسان جو ہے وہ شفاعت ہو جائے, بہت لاسٹ میں انسان کے اوپر عذاب کی چیز آتی ہے. تو دو چیزیں, ایک توبہ کو قبول کرنے والا ہے, دو اس نے جو ہے وہ سزا میں جلدی نہیں کرتا. جنرلی جو ہے وہ سزا کہاں دے گا؟ قیامت میں. یہ دو بات سمجھ میں آ گئی. اب سنیے روایت, لیکن یہاں پر پیغمبر فرماتے ہیں ثلاث خصال لا يموت صاحبهن حتى يرى وبالهن. تین گناہ ایسے ہیں کہ انسان اسی دنیا میں جب تک اس کی سزا بھگت نہیں لے گا مر نہیں سکتا. یعنی وہ خدا جو اتنا کریم ہے, وہ خدا جو اتنا مہربان ہے. ایک اور روایت سنا دوں, صلوات بر محمد و آل محمد. کسی کا بچہ غائب ہو جائے, اولاد کسی کی گم ہو جائے, دو سال, چار سال, پانچ سال, اور اچانک پانچ سال کے بعد آ کے اس نے دروازہ کھٹکھٹا دیا, دروازہ ماں کھولے تو کھویا ہوا بچہ پا کے ماں کتنا خوش ہوگی, انصاف سے بتائیے. روایت میں یہی مثال دی گئی ہے, جیسے کھویا ہوا بچہ پا کے ماں خوش ہوتی ہے, ویسے ہی جب کوئی بندہ توبہ کرتا ہے اللہ اپنے بندے کو پا کے خوش ہوتا ہے نا. وہ خدا اتنا کریم, لیکن نبی فرماتے ہیں تین گناہ ایسے ہیں کہ لا يموت حتی یرا وبالہن, آدمی مر نہیں سکتا جب تک اس کی سزا بھگت نہ لے. وہ تین گناہ کیا ہیں؟ فرماتے ہیں نمبر ایک الباغی, کسی پہ ظلم کرنا, کسی پہ ستانا, کسی کو اسی دنیا میں جھیلے گا. وقطیعت الرحم, اور قطع رحم کرنا, یہ وہ جرم ہے کہ انسان کو اسی دنیا میں جھیلنا ہے. والیمین الکاذبہ, اور جھوٹی قسم اگر آپ نے کھائی ہے تو مطمئن ہو جائیے مولانا صاحب کہ اسی دنیا میں آپ کو جھیلنا پڑے گا. چنانچہ ایک روایت, اور جانتے ہیں آپ قطع رحم ایک کام اور کیا کرتا ہے؟ موت کو نزدیک کر دیتا ہے. صلوات بر محمد. اس پر دو ایک روایتیں سناتا ہوں. قطع رحم کیا کرتا ہے؟ انسان کی, بولیے, موت کو نزدیک کر دیتا ہے. چنانچہ ایک دعا میں اعوذ باللہ من الذنوب التي تعجل الفناء, اللہ اس کی پناہ اس گناہ سے جو ہماری موت کو جلدی کر دیتا ہے. دعائے کمیل پڑھتے ہیں نا, اے کیا بتائیں مولانا, ذرا دعا کیجئے, ہمارا یہ کام پھنسا ہوا ہے, بہت دعا کر رہے ہیں. اکثر بولتے نہیں ہوتے نہیں ہو رہا ہے. جواب اس کا یہ ہے کہ کچھ گناہ ایسے ہیں کہ آپ چاہے جتنی دعا عبادت منت کر لیجئے دعا قبول نہیں ہونا ہے. یہ کہاں ملے گا آپ کو؟ دعائے کمیل میں. اللہم اغفر لی الذنوب التی تحبس الدعاء, خدا ہمارے ان گناہوں کو معاف فرما دے جو ہماری دعاؤں کو قبول نہیں ہونے دیتے. یہ ہے نا, کہیں باہر نہیں, دعائے کمیل میں ہے. پالنے والے ہمارے ان گناہوں کو معاف کر دے جو ہماری دعاؤں کو قبول. یہ کون سا گناہ ہے؟ روایت کہتی ہے قطیعت الرحم تحجب الدعاء, قطع رحم انسان کی دعا کو قبول نہیں ہونے دیتا. صلوات بر محمد و آل محمد. پیغمبر امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں اذا ظہر العلم واحترز العمل, جب لوگ پڑھے لکھے تو ہوں,
عالم تو ہوں، واحترز العمل، مگر علم کے مطابق عمل نہ کرتے ہوں. ایک، واعتلفت الالسن واختلفت القلوب. زبانیں تو ایک ہوں، سب ایک ہی بات کہہ رہے ہیں، لیکن دل الگ الگ ہو. وتقاطعت الارحام، اور لوگ قطع رحم کرتے ہوں. یہ تین چیزیں اگر ہیں، ایک علم کے مطابق عمل نہ ہو، زبان اور دل ایک ساتھ نہ ہو، تین وتقاطعت الارحام، اور رشتہ داروں سے قطع تعلق کیا. ہنالک لہم اللعنہ، اب یہ وہ جگہ ہے جہاں اللہ ایسے لوگوں پر لعنت کرے گا. ابھی ہم نے قرآن کی آیت بھی نقل کی، قرآن بھی کہتا ہے کہ جو قطع رحم کرتے ہیں اللہ ان پر لعنت کرے گا. یہاں بھی ہے، قطع رحم کرو گے اللہ تمہارے اوپر لعنت کرے گا. صلوات بر محمد و آل. ایک جگہ تو صاف لفظوں میں، صاف لفظوں میں، ابھی گناہ کبیرہ کی ڈیفینیشن کیا بتائی گئی تھی کہ جس جرم کی سزا کیا بتائی گئی ہو قرآن یا حدیث میں، جہنم. یہ لیجئے، یہاں صاف آ گیا، فرماتے ہیں لا يدخل الجنة قاطع رحم. جو قطع رحم کرتا ہے، جو رشتہ داروں سے تعلقات ٹھیک نہیں رکھتا، چاہے جتنا بڑھیا مجلس پڑھتا ہو، چاہے جتنی اچھی نماز اس کی ہو، لا يدخل الجنة، ایسا انسان جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. عن جابر، یہ میرے خیال میں جابر جعفی ہوں گے، اور کیا ہے نا، صلوات بر محمد و آل محمد. جابر ہیں امام باقر علیہ السلام کے زمانے میں، ان کے اصحاب میں جابر جعفی. عن ابی جعفر، جابر نقل کرتے ہیں امام باقر علیہ السلام سے، امام باقر علیہ السلام نے فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، امام فرماتے ہیں کہ نبی نے فرمایا، پیغمبر نے کیا فرمایا، پیغمبر فرماتے ہیں اخبرنی جبرائیل، مجھ کو اطلاع دی ہے جبریل نے کہ ان ریح الجنہ توجد من مسیرت الف عام، جنت کی خوشبو ایک ہزار، دیکھیے خوشبو جو ہوتی ہے سب کی اپنی اپنی اوقات ہے، ایک خوشبو ہے ہاں کچھ ہے، ایک خوشبو یہ ہے کہ یہ یہاں بیٹھے ہیں یہاں محسوس ہو رہی ہے، ایک خوشبو یہ کہ مولانا وہاں تشریف فرمائیں، تو خوشبو کی اپنی اوقات ہے نا، کچھ یہاں سے محسوس ہوگی، کچھ یہاں سے محسوس ہوگی، کچھ یہاں سے محسوس ہوگی. جنت کی بھی اپنی ایک خوشبو ہے، جنت کی خوشبو کتنی دور سے محسوس ہوگی، دو روایتیں ابھی دونوں آ رہی ہیں، ایک میں ہے ایک برس کے فاصلے سے جنت کی خوشبو محسوس ہو سکتی ہے، لیکن پیغمبر نے فرمایا ما یجدہا آق، جس کو ماں باپ نے آق کر دیا ہے ایک، وہ جنت کی خوشبو نہیں سونگھ سکتا. ولا قاطع رحم، اور جو قطع رحم کرتا ہے وہ جنت کی خوشبو نہیں سونگھ سکتا. ولا شیخ زان، اور بوڑھا زناکار، وہ مطلب جنت میں جانا تو دور کی بات ہے، اتنے فاصلے پہ رکھے جاؤ گے کہ جہاں جنت کی خوشبو محسوس نہیں کر سکتے ہو. اور پھر یہی ہے، میں نے کہا نا دو طرح کی، ایک ایک برس اور دوسری دو برس. فرماتے ہیں وَإِنَّ رِيحَهَا لَيُوجَدْ مِنْ مَسِيرَتِ أَلْفَيْ عَام، جنت کی خوشبو 2000 برس کے فاصلے سے محسوس ہو سکتی ہے. پھر وہی وَلَا يَجِدُهَا آق وَلَا قَاطِعُ رَحِم، لیکن قطع رحم کرنے والا جنت میں جانا تو دور کی بات ہے، جنت کی بولیے خوشبو محسوس نہیں کر سکتا. ایک حدیث اور سنیے، وہ غضب کی ہے، اور پھر اس کے بعد آتا ہوں مصائب پر انشاءاللہ. صلوات بر محمد و آل. ایک اور صلوات بر محمد و آل محمد.
کے آنے کی اطلاع دی گئی ہے. تو یہ مقصد شاید یہ ہے کہ احتراماً آپ کو, حالانکہ میں اس کا قائل ہوں آدمی کو جہاں سکون ملے وہاں بہتر رہتا ہے, لیکن شاید ان کا مقصد یہ رہا اطلاع دینے کا. بہرحال جیسا مناسب سمجھیے. صلوات بر محمد و آل محمد. اب بجا کیا ہے؟ میں اس میں ہندوستانی ٹائم ہے میرے پاس, ایک بج کے, اچھا 12:45, تو ابھی آدھا گھنٹہ مجھ کو جھیلیے آپ لوگ. صلوات بر محمد و آل محمد. اب یہاں پر ہمیں آپ کی خدمت میں نقل کرنے, امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک بڑی زبردست حدیث ہے اس سلسلے میں. فرماتے ہیں کہ ان اللہ امر بثلاثۃ مقرون بها ثلاثۃ اخرى, اللہ نے تین چیزوں کا حکم تین چیزوں کے ساتھ جوڑ کے دیا ہے, اس طریقے سے کہ اگر پہلی چیز گڑبڑ ہو جائے, پہلی چیز ڈسٹرب ہو جائے, تو دوسری چیز خود بخود گڑبڑ ہو جائے. یعنی اگر پہلی قبول نہیں ہوئی تو دوسری خود بخود قبول نہیں ہوگی. نمبر ایک, امر بالصلاۃ والزکاۃ, اللہ نے نماز کا اور زکوٰۃ کا حکم ایک ساتھ دیا ہے. آپ قرآن میں جہاں ملاحظہ فرمائیں گے وہاں نماز کے ساتھ پڑھیے اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ. یہ بھی جو ہے وہ ایک امام حسین کی مجلسوں کی بہت بڑی عطا ہے کہ نہ جانے کتنی آیتیں کتنی حدیثیں ہمارے مومنین کو مجلسوں کے فیض سے الحمدللہ یاد ہیں. مین جملہ اس کے یہ ہے, کیا؟ اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ, نماز قائم کرو زکاۃ دو. یقیمون الصلاۃ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ, نماز قائم کرو. اچھا, اور اگر کہیں زکوٰۃ کا نام نہیں بھی ہے تو خرچ کرنے کی بات ضرور ہے. اور ایسی بھی جگہ ہے کہ جہاں جو ہے وہ نماز کا ذکر ہے مگر زکوٰۃ کا لفظ نہیں ہے, لیکن میننگ وہ آئی ہے. کہاں؟ بالکل شروع میں, الف لام میم, ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ. یہ قرآن ہدایت کرتا کن کی؟ متقیوں کی. متقی کون لوگ ہیں؟ اب یہاں قرآن نے تین چیزیں بتائی ہیں. نمبر ایک, الذین یؤمنون بالغیب, جو لوگ غیب پر, ویقیمون الصلاۃ, اور نماز, اس کے بعد ومما رزقناہم ینفقون, اور جو ہم نے ان کو روزی دی ہے اس میں سے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. تو اگر لفظ زکوٰۃ نہیں بھی ہے تو خرچ کرنے کا ذکر, تو جہاں اللہ نے نماز کی بات کہی ہے وہاں زکوٰۃ. اب اس سے ہم اور نماز کے بارے میں قرآن کیا کہتا ہے, نماز کے بارے میں دین کیا کہتا ہے, نماز کے بارے میں روایات کیا کہتی ہیں, بنیاد دین, اصل دین. کیا نام ہے آپ کا؟ ہاں خرم بھائی, مومن گناہ کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا؟ بولیے, کر سکتا ہے. تو ہمارے جو ہے وہ سامعین میں اختلاف ہو گیا, آپ فرماتے ہیں نہیں کر سکتا, آپ فرماتے ہیں کیا کر سکتا ہے, صحیح کیا ہے؟ اگر ہم یہ مان لیں کہ مومن گناہ نہیں کر سکتا تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا, مومن معصوم ہے؟ ہاں نہیں ہے, معصوم صرف 14 لوگ ہیں. تو مومن گناہ, بولیے, کر سکتا ہے, بڑے سے بڑا گناہ کر لے گا, مجرم ہے, خطا کار ہے, بغیر توبہ کے مر جائے گا, جہنم میں جائے گا, لیکن مومن ہے. من جملہ ان بڑے بڑے گناہ کی بات کر رہا ہوں, من جملہ ان گناہوں کے ایک گناہ جس کا نام ہے زنا. زنا کی سزا معلوم ہے کیا ہے؟ 100 کوڑے, اور وہاں جانے کے بعد چونکہ گناہ کبیرہ ہے تو فائنل ہے کہ اس کو کہاں جانا ہے, جہنم میں. امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام,
یہ اصول کافی میں روایت ہے اس لیے کتاب بند کر دی الگ سے آ گئی. امام فرماتے ہیں کہ زانی کافر نہیں ہے, زنا کرنے والا مجرم ہے, سزا کا مستحق ہے مگر کافر نہیں ہے. مگر تارک الصلاۃ بولیے کافر ہے. یا پیغمبر نے فرمایا من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر, جس نے جان بوجھ کے نماز چھوڑ دی وہ کیا ہے؟ کافر ہے. ہو گئی نا بات؟ تو اس قدر اہمیت ہے. یا حدیث کہتی ہے الصلاۃ عمود الدین, نماز دین کا ستون ہے, پلر ہے. ان قبلت قبل ما سواها, نماز قبول تو سارے اعمال قبول, لیکن لفظ کیا ان, اگر نماز قبول, یہی نا آغا, ان قبلت قبل ما سواها, اگر نماز قبول تو سب قبول. تو اس کا مطلب کوئی ضروری نہیں ہے کہ سب کی نماز قبول ہو جائے. کل تھے مجلس میں, آپ نہیں تھے, آپ نہیں تھے, آپ تھے. کل یہ روایت کہی گئی کہ نماز قبول کرنا تو دور کی بات ہے. ایسی بھی روایت ہے کہ جہاں اللہ نے فرمایا کہ اے میرے حبیب ان لوگوں کو ہمارے گھر میں آنے مت دینا, ورنہ جب تک یہ نماز پڑھتے رہیں گے تب تک میں ان کے اوپر لعنت کرتا. فَإِنِّي أَلْعَنُ مَا دَامَ قَائِمًا يُصَلِّي, جب تک یہ نماز پڑھ. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سب کی نماز قبول, اور اگر نماز قبول تو سارے اعمال قبول. تو سارے اعمال قبول کب ہوں گے؟ جب نماز قبول ہوگی. سوال, نماز کب قبول ہوگی؟ جو مسجد میں آ گیا اللہ اکبر, اس کی نماز قبول ہے؟ یہاں امام نے وہی فرمایا امر بالصلاۃ والزکاۃ, اللہ نے نماز اور زکاۃ کا حکم ایک ساتھ دیا. اب حضرت فرماتے ہیں فمن صلى ولم يزكي, اگر کوئی شخص نماز پڑھتا ہے زکاة نہیں دیتا, لم تقبل صلاة, تو اس کی نماز بھی قبول. اب سمجھے خدا کیا فرما رہا ہے, کہنا کیا چاہ رہا ہے. زکاة کہاں خرچ ہوگی؟ غربا میں, فقراء میں. اور نماز کی قبولیت کے لیے شرط کیا لگائی گئی؟ زکاة. کچھ سمجھ میں آیا؟ چاہے جتنا سجدہ ہمارا کرو, جب تک ہمارے غریب بندوں کا خیال نہیں کرو گے میں اپنی نماز بھی قبول نہیں کروں گا. تو جہاں عام غریب بندے کے لیے یہ ہے تو رشتہ دار صلوات در محمد وعلی, لیکن اس کے لیے آ رہی ہے. تو امام نے فرمایا تین چیزیں ہیں جن کا حکم تین چیزوں کے ساتھ جوڑ کے دیا گیا, اس طرح سے کہ پہلی اگر ڈسٹرب ہوئی تو دوسری خود بخود رد کر دی جائے گی. جس میں پہلا امر بالصلاۃ والزکاۃ, اللہ نے نماز اور زکاۃ کا حکم ایک ساتھ دیا. فمن صلى ولم يزكي, اگر کوئی شخص نماز پڑھتا ہے زکاۃ نہیں دیتا, لم تقبل صلاۃ, تو اس کی نماز بھی قبول نہیں ہوگی. اس کے بعد فرماتے وامر بالشکر له وللوالدین, اور اللہ نے اپنے شکریہ کے ساتھ ساتھ بولیے ماں باپ کے شکریہ کا بھی حکم دیا ہے. کہاں آیت ہے ذہن میں؟ ارشاد ہوتا انشکر لی ولی والدیک, میرا شکریہ ادا کرو اور میرے ساتھ ساتھ والدین کا شکریہ ادا کرو. اب امام فرماتے ہیں کہ فمن لم یشکر والدیک, اگر کوئی ماں باپ کا شکر گزار نہیں ہے, لم یشکر اللہ, وہ اللہ کا بھی شکر گزار, بہت مومن آدمی ہیں آپ, کوئی ادارہ ایسا نہیں ہے جس میں دو چار سو پاؤنڈ آپ کا چندہ نہیں ہے, کوئی شب داری ایسی نہیں ہے جس میں دو چار سو پاؤنڈ آپ کا عطیہ نہیں ہے, بڑے مخلص, لیکن دو سال سے پلٹ کے نہیں دیکھا کہ ماں کی چادر کا کیا حال ہے, باپ کی شیروانی کا کیا حال ہے. اب دین کہتا تمہارا ایک نہیں قبول کریں گے اگر ماں باپ کے ساتھ نہیں کرتے ہو. فمن لم یشکر والدے, لم یشکر اللہ, جس نے ماں باپ کا شکریہ ادا نہیں کیا وہ اللہ کا بھی شکر گزار نہیں ہو سکتا. دو, تیسرا یہی ہے جو ہمارا موضوع ہے, صلوات بر محمد و آل محمد.
وأمر باتقاء الله وصلة الأرحام. تیسری چیز اللہ نے جو ایک ساتھ حکم دیا کیا اپنے تقوی کا اور تقوی کے ساتھ ساتھ صلہ رحم کا. تقوی کے بارے میں کل بات ہوئی. قرآن کہتا انما يتقبل الله من المتقين, اللہ صرف اور صرف متقیوں کے عمل کو قبول کرتا ہے. یعنی اگر ہمارے عمل میں تقوی نہیں ہے تو چاہے جتنا کر ڈالیے خدا قبول. تو کہاں سے چلے, رک جائیے. نماز اور زکاة ایک ساتھ, اگر زکاة نہیں دو گے تو نماز قبول نہیں. اللہ کے شکریہ کے ساتھ ساتھ والدین کا شکریہ, اگر ماں باپ کے شکر گزار نہیں ہو تو اللہ اپنا شکریہ بھی قبول نہیں کرے گا. تقوی وہ عمل ہے جس کے لئے قرآن کہتا ہے کہ بغیر تقوی کے ہم کوئی عمل قابل قبول نہیں ہے ہمارے نزدیک. خب تقوی کب قبول ہوتا ہے؟ یہاں امام فرماتے ہیں کہ فمن لم يصل رحمه لم يتق الله, جس نے صلہ رحم نہیں کیا اللہ اس کا تقوی بھی قبول نہیں کرے گا. اور اگر تقوی رد ہو گیا سارے اعمال رد ہو گئے. کچھ سمجھ میں آیا؟ چاہے جتنی بڑھیا مجلس پڑھیے, چاہے جتنے اچھے جو ہے وہ انداز سے آپ نماز پڑھیے, چاہے جتنی نیکی کیجئے, لیکن اگر رشتہ داروں سے تعلقات ٹھیک نہیں ہے تو تقوی قبول نہیں, اور اگر تقوی نہیں ہے تو کچھ قبول نہیں ہے. صلوات بر محمد و آل محمد. تمام. بس آخری دو ایک باتیں سن لیے پھر آتا ہوں مصائب پر. امام جعفر صادق علیہ السلام, اس کے فوائد سنیے. ایک یا قطع رحم, اس کے مقابل میں کیا ہے؟ صلہ رحم, رشتہ داروں سے مل کے رہنا, خاندان سے مل کے رہنا. دونوں نفع و نقصان سناتا ہوں آپ کو. امام فرماتے ہیں صلہ الرحم تحون الحساب. صلہ رحم رشتہ داروں سے مل کے رہنا انسان کے حساب کو آسان کر دیتا ہے یوم القیامہ. وہی منسعت فی العمر, اور یہ صلہ رحم انسان کی عمر کو بھلا دیتا ہے. انسان کی عمر کو بھلا دیتا ہے یعنی انسان کی عمر, بولیے, طولانی کر دیتا ہے. اور بیتکی اموات سے, حادثاتی اموات سے یہ صلہ رحم انسان کو بچاتا ہے. چنانچہ ایک جگہ امام باقر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اوصی الشاہد من امتی والغائب منہم. یہ آپ کی بھی ذمہ داری, گھر جا کے اس حدیث کو سنائیے. اوصی الشاہد من امتی والغائب منہم, میں وصیت کرتا ہوں اپنی امت کے ان سبھی لوگوں کو جو یہاں موجود ہیں, والغائب منہم جو موجود. تو وہاں تک بات کیسے پہنچے گی؟ جو لوگ موجود ہیں وہ پہنچائیں. تو لہذا ایک کام آج آپ کا بڑھ گیا, گھر جائیے یہ روایت سنائیے کہ پیغمبر نے بس. اور خالی یہی نہیں کہ جو غائب ہیں, پھر فرماتے ومن فی اصلاب الرجال وارحام النساء, موجود ہی نہیں آنے والی نسلوں کو بھی میں یہ وصیت کرتا ہوں کیا قیامت تک, ان یصل الرحم, صلہ رحم کرو, رشتہ داروں سے مل کے رہو. ولو کان منہ علی مسیرۃ السنہ, چاہے وہ لوگ ایک سال کے فاصلے پر ہی کیوں نہ رہتے ہوں. فإن ذلك من الدین, اس لیے کہ صلہ رحم دین کا حصہ ہے. صلہ رحم دین کا جز ہے. پیغمبر نے ابھی روایت نقل کی گئی نا کہ صلہ رحم عمر کو بھلا دیتا ہے یعنی عمر میں اضافہ کرتا ہے. کتنا اضافہ ہوتا ہے صلہ رحم کی بنیاد پر, کتنی کمی آتی ہے قطع رحم کی بنیاد پر. یہاں پہ پیغمبر نے فرمایا ان الرجل لا یصل رحمہ, انسان رشتہ دار کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا ہے. وقد بقی من عمره ثلاث سنین, اگر اس کی عمر کتنی بچی ہے؟ تین سال. فیصیرہ اللہ ثلاثین سنہ, اللہ اس کو بڑھا کر کے تیس سال کر دیتا ہے. وقد بقی من عمره ثلاثون سنہ, اور ممکن ہے
کسی کی عمر ابھی باقی ہے کتنا 30 سال ويقطعها اور وہ قطع رحم کرتا ہے فیصیره الله 3 سنین اللہ کھٹا کر کے اس کی عمر کیا کر دیتا ہے 3 سال تو اب اگر ایسا ہے تو نقصان کس کو ہوا ہم کو ہوگا نا اب اگر یہ چیز ہم سمجھ جائیں تو پھر آدمی یہ نہیں دیکھے گا کہ ہمارے رشتہ دار نے کیا کیا ہمارے کزن نے کیا کیا ہمارے خالہ نے کیا کیا ہمارے مامو نے کیا کیا ہم کو کیا کرنا ہے بھیا عمر تو ہم کو اپنی بڑھوانی ہے نا صلوات بر محمد و آل محمد ہمارے اور آپ کے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ السلام کے ایک صحابی تھے جن کا نام تھا میسر کیا نام تھا میسر دو طرح سے روایت یہ آئی ہے ایک میں امام نے فرمایا قد حضر اجلک غیر مرہ میسر کئی مرتبہ ملک الموت آئے یؤخر اللہ بصلت کل رحمک و برک قرابتک کئی مرتبہ ملک الموت آئے اللہ نے تمہاری عمر بڑھا دی ملک الموت واپس ہو گئے کیوں رشتہ داروں کے ساتھ اچھے اچھا سلوک کرنے کی بنیاد پر یہ ایک طرح سے روایت آئی اسی آدمی کے تئیں دوسرے ڈھنگ سے روایت آئی ہے کہ امام نے پوچھا میسر تم کیا کرتے ہو کئی مرتبہ ملک الموت آئے واپس ہو گئے تمہاری عمر میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے نا لقد زید فی عمرک تمہاری عمر بڑھ رہی ہے چکر کیا ہے فَأَيُّ شَيْءٍ تَعْمَلْ ہمیں کرتے کیا ہو تم وہی بات کہ کئی بار ملک الموت آئے واپس چلے گئے کیا کرتے ہو تو میسر نے کہا كُنْتُ عَجِيرًا وَأَنَا غُلَام بِخَمْسَ دِرَاهِم مولا لڑکپن سے ملازمت کر رہا ہوں ان کے یہاں 5 درہم پر خرچ فَكُنْتُ أَجْرِيهَا عَلَى خَالِ 5 درہم پر نوکری کرتا تھا میرے ایک مامو تھے جن کی کوئی خبرگیری کرنے والا نہیں تھا میں اپنے اس 5 درہم سے مامو جان کا بھی خیال کرتا تھا حضرت نے فرمایا جب ہی تو کئی مرتبہ ملک الموت آئے واپس چلے گئے صلوات بر محمد و آل محمد آخری روایت آپ سن لیجئے غضب خدا کا اللہ اکبر یا ایک آیت اور اس کو کل سناتا ہوں صلوات بر محمد و آل محمد صلۃ الرحم تعمر الدیار صلۃ رحم بستیوں کو آباد کرتا ہے وتزید فی الاعمار عمروں میں اضافہ کرتا ہے وَإِن كَانَ أَهْلُهَا غَيْرُ أَخِيَار چاہے یہ کرنے والے لوگ نیک نہ ہوں یہ عجیب روایت ہے یعنی گناہگار آدمی ہے مجرم آدمی ہے جہنم میں جائے گا ٹھیک آدمی نہیں ہے لیکن اگر صلہ رحم کرتا ہے تو عمر بڑھے گی لیکن اگر صلہ رحم کرتا ہے تو آباد رہے گا اب سمجھے اس عمل کی کتنی اہمیت ہے صلۃ الرحم تحون الحساب وتقی میتۃ السوء صلہ رحم انسان کے حساب کو آسان کر دیتا ہے اور بری موت سے انسان کو بچاتا ہے آئیے دعا کریں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ جو اہل بیت چاہتے ہیں ان کی مرضی کے مطابق عمل کر سکے اور اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے وحی کی تھی موسیٰ اس زبان سے دعا کرو جس سے تم نے گناہ نہ کیا ہو موسیٰ نے کہا پالنے والے وہ زبان کہاں ملے گی آواز قدرت آئی اپنے لیے دوسروں سے دعا کرواؤ اس لیے کہ آدمی جو گناہ کرتا اپنی زبان سے کرے گا نا خرم بھائی آپ کی زبان سے تو میں گالی نہیں دے سکتا نا آپ کی زبان سے تو میں غیبت نہیں کر سکتا ہوں نا آپ کی زبان سے تو میں جھوٹ نہیں بول سکتا ہوں جو کروں گا اپنی زبان سے لہذا ایسی زبان سے دعا کرواؤ جس سے تم نے گناہ نہ کیا ہو موسیٰ علیہ السلام نے کہا پالنے والے وہ زبان کہاں ملے گی فرمایا اپنے لیے دعا کرواؤ دوسروں سے لہذا
یہ ہم نے آپ کو 50 منٹ یہ روایتیں سنا تو دیں، لیکن روایت سنانا ہنر تھوڑی ہے، روایت بیان کرنا ہم جو ہے وہ یہ کمال تھوڑی ہے، اس کے مطابق عمل کرنا. اور جب عمل پر آئیں گے نا، صحیح سن بتائیں آپ کو، جب عمل پر آئیں گے نا ہزار رکاوٹیں آتی ہیں. صلوات پر محمد و آل، ہزار رکاوٹیں آتی ہیں. شیطان نے بالکل تہیا کر رکھا ہے کہ تم کو تو ہم ڈھنگ کا کام کرنے نہیں دیں گے، دنیا کر لے قاعدے کا کام. ارے صلوات پر، ایک دو منٹ سن لیجیے آپ صلوات پڑھ کے. ایک بات بتائیں، شیطان سب کو نہیں بہکاتا. کیوں؟ کہ شیطان بیوقوف نہیں ہے. روایت کہتی ہے علی اگر کوئی شخص روزوں پر روزے رکھتا چاہے، نمازوں پر نمازیں پڑھتا چاہے، حج پر حج کرتا چاہے، کوہ احد کے برابر سونا اور چاندی راہ خدا میں خیرات کرتا چاہے، صفا اور مروہ کے درمیان سعی کرتا ہوا مظلومیت کے عالم میں قتل کر دیا جائے، علی اگر تمہاری محبت اس کے دل میں نہیں ہے ایسا انسان جنت کی خوشبو نہیں سونگھ سکتا. تو یہ روایت ہے نا. اب اگر کسی کے دل میں عشق علی نہیں ہے، بولیے آپ جواب دی، اس کی نماز سے کوئی فائدہ ہے؟ ہاں، اس کے روزے سے کوئی فائدہ ہے؟ اس کے حج سے کوئی فائدہ ہے؟ تو کیوں؟ تو محبت علی نہیں ہے. اب جب پتا ہے شیطان کو کہ اس کے نماز روزے سے کوئی فائدہ نہیں ہے، تو شیطان بیوقوف ہے، جائے گا اس کو روکنے کے لیے کہ نماز مت پڑھو، شیطان جائے گا روکنے کے لیے کہ روزہ مت رکھو. کچھ سمجھ میں آیا؟ شیطان سب کو نہیں روکتا، شیطان اس کو روکتا ہے جس کے اعمال کی قبولیت کا چانس زیادہ ہوتا ہے. اور کس کے عمل کی قبولیت کا چانس زیادہ ہے؟ عاشقان علی، ہے نا، محبان علی. لہٰذا جتنی کوشش شیطان آپ کے لیے کرے گا، ہمارے لیے کرے گا کہ مدعی ہے ہم عشق اہل بیت کے، اتنی کسی کے لیے نہیں کرے گا. تو ہم یہ روایتیں پڑھیں گے تو، لیکن جب عمل کا میٹر آئے گا شیطان 50 طریقے اپنائے گا کہ کسی صورت سے ہم اس پر عمل نہ کرنے پائیں. لہٰذا دعا کریں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان روایتوں پر عمل کی توفیق عنایت فرمائے. لیکن ہماری زبان میں دم تو ہے نہیں، ہماری زبان میں اثر تو آئے نہیں، چیختے رہے پتہ نہیں قبول ہوگی کہ نہیں ہوگی. اس کا طریقہ یہی ہے کہ یہ میں نے جو 50-52 منٹ آپ کو یہ روایتیں اہل بیت کی سنائی، تو کچھ تو میرا حق آپ کے اوپر بنا نہیں بنا. اس حق کے بدلے میں آپ سے گزارش ہے، بیٹھے بیٹھے دل ہی دل کہیے پالنے والے، اس نے جو اماموں کی روایت ہم کو سنائی ہے، اس کے بدلے میں یا اللہ اس کو ان حدیثوں پر عمل کی توفیق عطا فرما. اس لیے کہ جانتے ہیں نا، ایسے حالات آتے ہیں جو صلہ رحم میں نے سنایا، ایسے حالات آدمی کے ساتھ آتے ہیں تو وہ اتنا جذباتی ہو جاتا ہے کہ بھول جاتا ہے ساری روایتیں کہ امام نے کیا کہا ہے. یا اللہ ہم سب کو ان روایتوں پر عمل کی توفیق عنایت فرما. صلوات بر محمد و آل محمد. بس دو جملے مصائب کے اور ختم دعا. امام حسین سلام اللہ علیہ قافلہ حضرت کا مکے سے چل چکا ہے، کربلا کی طرف جا رہا ہے. دور سے کچھ محسوس ہوا، ایسا لگا جیسے سامنے کوئی آبادی ہے، کھجور وجور کے درخت ہیں کیا ہیں. اور ہاں نہیں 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 نہیں، یہ تو نیزے کی انیاں ہیں. اور قریب آئے، معلوم ہوا کہ یہ تو دشمن کا لشکر ہے، یزیدی فوجی ہیں. اور قریب آئے تب ان کی کیفیت کا اندازہ ہوا، پیاس کی شدت ہے. اور عالم یہ ہے پیاس کا کہ بعض تو یہاں تک کہتے ہیں کہ جانوروں کی زبانیں منہ سے، بولیے، باہر نکلی ہوئی ہیں، کچھ نہیں. آپ اپنے امام کا کرم تو ملاحظہ فرمائیے، کچھ نہیں کرنا تھا امام حسین علیہ السلام، خالی حضرت عباس اور علی اکبر
اس پورے قافلے کے لیے کافی تھے، اس لیے کہ ان کے اندر دم ہی نہیں تھا کچھ پیاس کی شدت سے. خود دشمن کا سپاہی کہتا ہے نا کہ میری حالت تو اتنی خراب تھی، کیا ہے میرا مولا اور کیا کیا گیا میرے آقا کے ساتھ. دشمن کا سپاہی کہتا ہے کہ میری حالت یہ تھی کہ مجھ سے مشق کا دہانہ پکڑا نہیں جا رہا تھا. امام حسین سلام اللہ علیہ نے میرا سر اپنے زانوں پہ رکھا، اپنے ہاتھ سے امام حسین نے پانی پلایا. جس فوج کا عالم یہ ہے وہ تلوار اٹھانے کے لائق ہے، ہاں وہ لڑنے کے قابل ہے. اس کے لیے اچھا نابی حضرت عباس یا کسی کی ضرورت، خالی ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دیتے، کچھ یہاں مرتے، کچھ جو ہے 10 کلومیٹر کے بعد جا کے مرتے، کچھ 5 میل کے بعد جا کے، مگر امام کے مقابلے میں آنے کے لائق نہیں تھے. اس کے باوجود آقا نے فرمایا مشق کے دہانے کھول دیے جائیں. اور ایک جملہ جو اس واقعے میں ہے نا وہ عجیب ہے واقعہ. حضرت نے فرمایا جانور کے سامنے سے بھی برتن اس وقت تک نہ ہٹایا جائے جب تک جانور سیراب نہ ہو جائے. اس کا مطلب سمجھے آپ کیا ہوا؟ جو لوگ جانور پالتے ہیں ان کو اندازہ ہے، جانور کی خصوصیت یہ ہے کہ جانور کبھی ایک مرتبہ میں پانی نہیں پیتا. برتن میں منہ ڈالے گا، کچھ دیر پانی کھینچے گا، اس کے بعد سر اٹھاتا ہے، سانس لیتا ہے، دوبارہ برتن میں پانی ڈالتا ہے. ہے نا یہ جانور کی فطرت. امام نے شاید اس لیے فرمایا ہو، یہ مت سوچنا کہ سفر میں ہے، پانی کی قلت ہے، وہ بیچارہ منہ اٹھائے سانس لینے کے لیے، تم پانی کی کمی کا بہانہ بنا کے برتن ہٹا کے دوسرے کے سامنے رکھ دو. خبردار، جب تک جانور سیراب نہ ہو جائیں تب تک جانوروں کے سامنے سے ہی برتن مت ہٹانا. اللہ اکبر. سیراب ہو گئے، نماز ہو گئی، جان میں جان آ گئی، وہی فوج جس سے مشق کا دہانہ پکڑا نہیں جا رہا تھا، اب جو جان میں جان آئی نماز کے بعد، امام حسین سلام اللہ علیہ چلنا چاہتے ہیں کہ ایک مرتبہ سردار لشکر نے لجام پہ ہاتھ ڈال دیا، ادھر نہیں، اس طرف چلیے ہماری مرضی کے مطابق. یہ معمولی چیز ہے. ہاں اللہ اکبر. دل چاہتا عرض کروں مولا دیکھ لیا آپ نے ایسے لوگوں کو، پانی پلانے کا حشر دیکھ لیا آپ نے، ابھی پانی پلایا ہے اور ابھی آپ کے ساتھ یہ ہوا. مولا کیوں کیا؟ جنگی حکمت عملی کے خلاف ہے یہ عمل آپ کا. عجب نہیں امام جواب دے تم نہیں سمجھ پاؤ گے، ہمارے ساتھ ساتھ چلو، سمجھ میں آئے گا کہ ہم نے اس پورے لشکر کو پانی کیوں پلایا ہے. آ گئے 2 محرم کو کربلا، یہاں تک کہ شب عاشور آ گئی. وہی سردار جو گھیر کے امام کو یہاں تک لایا ہے، چہرے سے بے چینی نمایاں ہے. کسی نے تاڑ لیا، کہتا ہے ہر اگر کوئی پوچھتا ہم سے سب سے بہادر کون ہے، ہم تمہارا نام لیتے. یہ کیا ہو گیا ہے؟ کبھی کبھی زبان کے جواب کے بجائے عملی جواب زیادہ کارگر ہے. کہتے ہیں کہ ہر نے کوئی جواب نہیں دیا، اس آدمی کو لیا کا میرے ساتھ آؤ. دھیرے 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 اتنی دور ہو گئے کہ یزیدی افواج کا شور مدھم پڑ گیا، ادھر کی آواز آ رہی ہے. حضرت نے کہا سن رہے ہو؟ ہر نے کہا سن رہے ہو؟ کہا ہاں. کہا کیا؟ کہا بچے بلک رہے ہیں، العطش العطش. کہا جانتے ہو ان ساری آوازوں کا ذمہ دار میں ہوں. رات کیسے گزاری نہیں معلوم، صبح ہوئی، خود بھائی بیٹا اور غلام یہ چاروں لوگ چلے. پہلے تو اس طرح سے دھیرے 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 بڑھ رہے ہیں کہ کسی کو شک نہ ہونے پائے، لوگ یہ سمجھیں کہ شاید فرات و رات کی طرف جا رہے ہوں گے پانی جانور کو پلانے کے لیے. جب تھوڑا سا اور فاصلہ ہوا اچانک اس پار آ گئے. باب الحسین بخشش کا دروازہ ہے، لیکن مانگنے کا ہنر ہونا چاہیے، سلیقہ ہونا چاہیے. ادھر گئے، بچے سے کہتے ہیں بیٹا آنکھ پہ پٹی باندھ دے، اے بیٹا میرے ہاتھوں کو باندھ دے، حسین علیہ السلام کے سامنے جانے کے لائق نہیں ہوں. آنکھوں پہ پٹی بندھوائی، ہاتھ بندھوایا،
ابھی چند قدم چلے تھے کہ ایک مرتبہ لڑکا کہتا اللہ اکبر اور نے کہا تکبیر اچھی چیز ہے ہر چیز کا موقع و محل ہوتا ہے یہ بیٹا یہاں کیوں تکبیر کا فرزند حسین علی اکبر ہمارے استقبال کو آ رہے ہیں کہاں ملے گا اتنا کریم آقا ہاں اللہ اکبر اب کیا کہ سردار لشکر علمدار لشکر چلے آ رہے ہیں اور پھر تو عجیب انداز سے اللہ اکبر اب کیوں کہ خود امام حسین علیہ السلام چلے آ رہے ہیں اتنا کریم کہیں ملے گا اللہ اکبر آئے اے بیٹا جب امام قریب آ جائیں تو مجھے متوجہ کر دینا بیٹے نے متوجہ کیا دیکھیے مانگی ہوگی میں نہیں کہتا لیکن اس میں حر نے معافی نہیں مانگی جانتے ہیں کیا جملہ کہا گرا دیا فرماتے ہیں حلی توبہ ابن رسول اللہ اے فرزند رسول میرے لیے بھی توبہ کی گنجائش ہے یعنی خود گناہگار سمجھ رہا ہے کہ میں معافی کے قابل نہیں ہوں لہذا معافی مانگنے کے بجائے پہلے کیا کہا حلی توبہ ابن رسول اللہ اے فرزند رسول کیا میرے لیے توبہ کی گنجائش ہے حضرت نے کلیجے سے لگا لیا ان تبت تاب اللہ علیک بالکل توبہ کر اللہ توبہ قبول کرنے والا ہے عام طور پر میں فضائل میں مثال ایک مثال یہاں دے دیتا ہوں اور مجلس تمام مشکل سے دو یا تین منٹ کی بات ہے مثلا فرض کیجئے میرے چچا ہیں میں نے ان کو جتنا ستا سکتا تھا میں نے ستایا ان کی زمین ہڑپ لی ان کا بیٹا مر گیا میری نالائقی کی وجہ سے مقدمے بازی کی اب ہم 60 برس کے ہوئے چچا بھی 80-85 کے ہوئے خوف طاری ہوا مر جائیں گے حساب کا کیا ہوگا جہنم میں جائیں گے ان سے کہا ذرا بات کرو چچا معاف کر دیں ان سے کہا ان سے کاہے کو تیار ہوں گے کربلا چلے گئے مشہد چلے گئے مولا میرے چچا کا دل نرم کیجئے فریاد کر کے آئے پھر لوگوں کو لگایا کچھ اچانک سمجھ میں آیا چچا کہنے لگے کہ جانے دو کیا قبر میں تھوڑی لے کے جائیں گے جو ہوا سو ہوا بھائی کی اولاد ہے جہنم میں بھیج کے مجھے کیا ملے گا اچھا بلا لو اب جو لوگ لگے تھے وہ آئے کہنے لگے مولانا تیار تو ہو گئے ہیں چچا معاف کرنے کو لیکن آپ کی وجہ سے ان کا لکھنؤ والا مکان بک گیا آپ کی وجہ سے ان کا بیٹا مر گیا آپ کی وجہ سے یہ ہو گیا اگر کچھ کہتے ہیں تو بولنا مت یہی تو آدمی سمجھائے گا اب میں پہنچا میں نے کہا چچا غلطی ہو گئی معاف کر دیں تم نے یہ کیا تم نے یہ کیا جتنا چاہیں وہ بولیں میں کچھ جواب دے سکتا ہوں سوائے شکر گزاری کے کہ معاف کرنے کو تیار ہو گئے یہ بات سمجھ میں آ گئی نا اب آئیے کربلا میں ایک خیمہ مخصوص تھا مشکیزوں سے جس میں چھوٹے چھوٹے بچے اکٹھا تھے ان مشکیزوں میں جن میں کچھ نمی ہے اپنے سینے سے لگا کے بیٹھے ہیں کہ کچھ تسکین مل جائے علی اصغر کی پیاس کا حال آپ جانتے ہیں بچے خالی کوزے لیے العطش العطش کی صدائیں بلند کر رہے ہیں بے شک امام حسین بڑے ہیں بڑے باپ کے بیٹے ہیں کریم نانا کے نواسے ہیں بالکل معاف کریں لیکن اتنا حق میرے مولا کو تھا کہ نہیں تھا اور ہم معاف تو کر دیں گے لیکن جا کے ذرا خیمے میں بچوں کا حال دیکھ لیں اتنا حق تھا کہ نہیں ہم معاف تو کر دیں گے علی اصغر کی حالت دیکھ لیں ہم معاف تو کر دیں گے بچوں کے ہاتھ میں خالی کوزہ دیکھ لیں آج تک سنا ایک بار بھی امام نے جملہ کہا بلکہ الٹا فرماتے ہیں اور ہم بہت شرمندہ مطلب مولا کہ اور تم ایسے موقع پر آئے ہو کہ میں تمہاری کوئی مہمان نوازی نہیں کر سکتا باہر تڑپ گئے مولا مہمان بن کے نہیں آیا ہوں آقا بے اجازت دے دیجئے اپنی جان قربان وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين